अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका प्यारा भाई प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ दोबारा आपके पास फिर हकीकी कायनात की तरफ से एक नई वीडियो लेकर आया है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। जी मेरी टीम है और ये कहानी बताएंगे। जो कोई कहानी आती है इनके पास वो कहानी लेकर फिर ये सुनाएंगे, फिर आप तक पहुंचेंगे। जी कौन कहानी सुनाएगा? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी सही, प्रोफेसर साहब क्या हाल है? सब ठीक है? अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं। सर आज एक बुजुर्ग की कहानी मैं आपको सुनाऊंगा। जी जी वो बुजुर्ग मेरे रिश्तेदारों में थे। जी जी वो उस वक्त मैं छोटा सा था, हम्म वो बूढ़े थे। हम्म तो वो अपने पीरो मुर्शिद के बताए हुए रास्ते पे चलते थे। उन्होंने हम्म जो विरद दिया था वो भी पढ़ते थे। समझे कि वो अल्लाह वाले थे। वो भी वो ना ये दानाबाद काफी मशहूर है, जहाँ के मिर्जा जट साहब है जी जी और माई साहबा की मज़ार भी है वहाँ पे। उनकी मज़ार से ना थोड़े उरे कब्रस्तान है। हम्म मज़ार उनकी थोड़ी सी कब्रस्तान से हट के अलहदा है, लेकिन ये जो कब्रस्तान है बहुत पुराना कदीमी कब्रस्तान है हम्म, और बिल्कुल समझे कि वो जंगल के अंदर है। ठीक। जो वहाँ के लोग रहने वाले हैं वो तो आते जाते रहते हैं, उनको पता है डेली का उनका काम है। कोई नया बंदा जाए ना हम्म तो वहां से वो खौफ खा जाए उसको देख के। उसमें वो पुराने जमाने के दरख्त, जंड उसको कहते हैं, या वण, इस तरह के दरख्त बड़े बड़े हम्म तनों वाले। तो वो बताते थे कि वो वहां से गुजर रहे थे तो उनको मगरब का टाइम कहीं हो गया उधर से। हम्म उस कब्रिस्तान से गुजर रहे थे और वो माशाल्लाह 5 टाइम की नमाज पढ़ते थे। हम्म बावजू थे, वो अक्सर बावजू ही रहते थे। तो वो जब वो कब्रिस्तान में पहुंचे हैं ना, उसकी साइड से गुजरना था, तो उसने देखा कि वहां पे जमात हो रही है हम्म कब्रिस्तान के अंदर। वो गए हैं बाग के, सारे नूरानी चेहरों वाले लोग, सफेद कपड़े, बड़े प्यारे। वो भी जमात में शामिल हो गए। हम्म जमात में जब शामिल हो गए, पूरी नमाज पढ़ी है, जब सलाम फेरा है इधर और इधर, बाद में देखा तो वहां पे कुछ भी नहीं। तो उसके बाद वो जब वो बुजुर्ग हमारे फौत हो गए हैं, दुनिया से चले गए हैं, हम्म तो वो कुछ अरसे के बाद हमारे गांव में एक मुअज्जन था जो अजान पढ़ता था। खुसूसन वो फजर की लाजमी पढ़ता था, बाकी कोई मिस भी हो जाए तो। वो मौलवी नहीं था, वैसे गांव का एक रहने वाला था। वो अजान पढ़ता था। उसको वो ख्वाब में मिले आके कि यार जहाँ पे मुझे दफन किया है ना आप लोगों ने, वहां से हमें निकाल लें, क्योंकि जो हमारा पड़ोसी है ना उसको अजाब मिलता है, उसकी वजह से फिर मुझे भी तकलीफ होती है। फिर वो घर वालों ने, बड़ों ने, उलमा से मशवरा किया कि ये मामला है। उन्होंने फिर बताया कि वहां पे जाके ना ये फलां फलां सूरत जो है ना इसकी पढ़ाई करें, तो अल्लाह पाक मेहरबानी करेगा, फिर उनसे अजाब टल जाएगा। हम्म फिर वो कई दिन जाके वहां पे पढ़ते रहे। फिर उसके बाद वो ख्वाब में नहीं है और ना ही उन्होंने बताया। तो प्रोफेसर साहब मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, वो जो बाजमात उन्होंने नमाज अदा की, हम्म। तो जब सलाम फिर उसके बाद वहां पे कुछ भी नहीं था, ये क्या मामला था? बस यार, पता क्या बात है, ये देखिए ये अल्लाह ताला की बात इसके अंदर आ रही है। आपको बताया कब्रस्तान जो है नी, ये अल्लाह ताला का घर है। जी ठीक है नी? ये कब्रस्तान कोई भी कब्रस्तान है, जी ये अल्लाह ताला का घर है। क्यों? इसमें अल्लाह ताला का एक राज चलता है जो किसी को नहीं पता। देखो, एक बंदा सही, जब दफना देते हैं हमें तो नहीं पता चलता इसके अंदर क्या हो रहा है। बेशक, कितनी मर्जी वो तीसरी आंख वाला भी होगा, उसको भी नहीं पता होगा इसके अंदर क्या हो रहा है। सही, वो एक राज है अल्लाह का। बेशक। ठीक है? तो आप देखो वो जो नमाज पढ़ रहे थे, लोग नमाज पढ़ रहे थे, ठीक है नहीं? आप जी, देखो वो पाग लोग होंगे जो नमाज पढ़ रहे हैं, सही, उनकी नमाज का टाइम था, ये बंदे का वहां पे एंट्री हुई है, सही, ये गुजरा है। उसको जब देखा, वो नमाज का टाइम था, वो भी गुजरने में जब दोनों एक चीजें मिल गई हैं और इसकी आंख चल गई है। टाइम इकट्ठा हो गया। हाँ ठीक है नहीं?
وہ جب ٹائم اکٹھا ہوا تو وہ ایک جا کر سے نماز پڑھ لی اس کے ساتھ. یہ صحیح سمے نے بہت بڑی اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی ایک عبادت تھی جو اس کو عبادت کے اندر وہ بڑی اچھی انٹر ہو بات ہے, گیا. مبارک بات ہے, یہ ہاں سعادت انٹر کی ہو گیا. بات ہے. یہ دیکھیں چھوٹی بات نہیں ہے, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے جی جو نماز قبرستان میں پڑھی جائے. جی یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی. یہ صحیح وہ لوگ پڑھتے ہیں جو لوگ پاک ہوتے ہیں. صحیح سمجھ آئی نہیں؟ جو لوگ پاک ہوتے ہیں وہ پڑھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے قبرستان میں اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں, بری چیزیں بھی ہوتی ہیں ایسے ہی. یہ قبرستانوں میں. جی کیوں آپ کو پتا کوئی بندہ پتہ نہیں کس طرح فوت ہوتا ہے, کوئی قتل ہوتے ہیں تو آپ یہ کس طرح کی حالت میں آتے ہیں. بے شک. تو وہ یہ اثرات ہوتے ہیں اچھائی اور برائی کے, جی وہاں پہ ہوتے ہیں, وہ چیزیں ہوتی صحیح ہیں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں. بقایا جو اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ایک اعلیٰ مقام میں نماز پڑھا دی ہے, وہ اس کو اگلے سبحان جہاں اللہ میں اس کو پتہ ہوگا اس کے ساتھ کیا ہوگا. سبحان اللہ. ٹھیک ہے نہیں, اس کا فائدہ کیا ہوگا, بے نقصان نہیں, شک فائدہ کی بات کہہ رہے ہیں. بے شک. ٹھیک ہے نہیں, اس کو پتہ ہے یا اس کے اللہ کو پتہ ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو آپ بتا رہے جی وہ جب فوت ہوا تو وہ کہہ رہا ہے یار یہ چیز ہوئی ہے, ہاں کہ میرے ساتھ والے بندے والے کو پہ عذاب. عذاب ٹھیک ہوتا ہے, ہے وہ تو ایک مجھے پیغام تکلیف ہوتا ہے. ہوتی ہے. ٹھیک ہے نہیں, پیغام ہوتا ہے. پیغام کی وجہ سے وہ دیکھو پیغام ملا ہوا, پیغام کے ساتھ اس نے بات کی ہے, جی باتیں کی ہے, اور وہ کیا ہو گیا, سکون ہو گیا. جی جب علماء جا کر انہیں بہت سی کیا یہ تلاوت کریں, یہ چیزیں پڑھیں, ٹھیک ہے, ہاں صورتیں وہاں پڑھیں, پہ جا قرآن پاک پڑھتے رہے قرآن ہیں. پاک پڑھتے رہیں تو وہ عذاب ختم ہو جائے گا. تو وہ جی کیا تو عذاب ختم ہو گیا. اب دیکھو ایک بندے کے ذریعے دو بندوں کو سکون ہو گیا. صحیح. دیکھو کس کے ذریعے سکون ہوا, وہ بندے کے ذریعے کس نے نماز پڑھی تھی, بزرگ کی کس وجہ نے سے. خواب میں بتایا, اس جی کے ذریعے معافی ہو گئی. یہ ایسے ہی کیسے بڑی بات, اس نے یہ کہا مجھے نکال لو جان سے, ایسے ہی. اس نے اپنی جان چلانے کی کہ مجھے نکالو, لیکن اللہ نے اس کے ذریعے اس کو معافی دوا دی. ایسے ہی. ٹھیک ہے, علماء جا کر پڑھا ہے, ٹھیک ہے, سب کچھ باتیں کی ہیں, ٹھیک, قرآن پڑھا ہے, تو وہ معافی ہو گئی. اب دونوں صحیح سکون سے سو گئے, نہ صحیح. دوبارہ خواب آیا. ٹھیک ہے نا. ہاں دوبارہ نہیں ملوں. ہاں پہلے ٹھیک ہے. وہ 2-3 دن خواب میں لگاتار آتے رہے. ہاں یہ چیزیں ہیں. ٹھیک ہے نا, اس کا کام یہ کہتے نہیں ایک ہاتھ دو دوسرے ہاتھ لو, صحیح یہ کبھی نہیں رکا, یہ صحیح. سلسلہ چلتا رہتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں یہ اگلی دوسری دنیا میں جا کے بھی ایسے ہی نماز پڑھتے ہیں یا یہ یہ پڑھتے ہیں معاملہ یار, دیکھ نہیں رہے آپ, وہ نماز پڑھ رہے تھے لوگ, ایسے ہی ہے. جو ساتھ نماز پڑھے, ایک وقت اس کا مل گیا, دوسرا وقت دونوں ٹکراؤ ملے, تو وہ بھی شامل ہو گیا. ان کا تو وقت تھا, ٹائم تھا نماز پڑھنے کا. ایک بندہ عام آیا ہے, وہ فوت نہیں ہوا, نہیں عام وہ آیا, اس کا ٹائم زندہ تھا. ساتھ ملا ہے, تو وہ بھی نماز پڑھ لی اس نے. وہ اس واقعے سے کافی عرصے بعد وہ انہوں نے پردہ کیا ہے, وہ فوت ہوئے. بات وہی کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے نا, یہ چیز ہے. صحیح. باقی اللہ تعالیٰ, یہ اللہ تعالیٰ کے ہے نگہ کا نام ہے جو اللہ تعالیٰ کے. ٹھیک ہے, اور نیک بندوں کے ساتھ ایسے معاملے نیک ہوتے ہیں. لوگ, اللہ چاہے کس کو مرضی دے دے یار, بے شک یہ اللہ تعالیٰ کا ہے. ٹھیک بے ہے, شک. ہم یہ نہیں کہہ سکتے یار یہ پاک کو ملے گا, یہ بندہ اچھا ہے یا برا ہے, اس کو برے کو نہیں ملے گا, اچھے کو نہیں ملے گا, یہ اللہ کا ہے. اللہ جس چاہے کو وہ کس کو مرضی پسند کر نواز لے, دے. ہاں بس, کس کو مرضی نواز دے, جس پہ رحمت فرما دے بس اپنی فرما دے. رحمت کر دے بس. بے شک. جی ناظرین یہ دیکھیں جو شریف بھائی نے بات بتائی ہے, وہ آدمی کی نماز پڑھی قبرستان میں. ناظرین یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی, بہت ہی اعلیٰ بات ہوتی ہے. ایسی اعلیٰ بات ہوتی کس کا کوئی ہم مقام کی بات ہی نہیں کر سکتے, کتنی بھی تعریف کرے اتنی کم ہے. ناظرین یہ بہت اچھی بات بتائی ہے انہوں نے. اللہ تعالیٰ ہر بندے کو ایسی اللہ تعالیٰ اپنے کارنامے جو اللہ تعالیٰ کے رحمتیں ہیں ان کی نازل ہوں ان پہ, ان لوگوں کو ہر کو نوازا جائے یہ چیز میں. لیکن کچھ لوگ محنت کر لیتے ہیں, کچھ لوگ اللہ تعالیٰ خود دے دیتا ہے, یہ اللہ پہ ہے. ناظرین باقی ہماری جو حقیقی کائنات چینل ہے, باقی آپ کو انشاءاللہ ایسی ویڈیو بھی لے کر آئے گا, کس میں جنات کے بارے میں تو باتیں ہوں گی, کچھ ایسی باتیں بھی ہوں گی جو بھائی باتیں کرتے ہیں یار یہ چیز ہمارے ساتھ واقعہ گزرا ہے, تو وہی واقعہ سنایا جائے گا آپ کو. تو باقی ناظرین باقی جو آپ کا ہمارا جو چینل کا مقصد ہے بات کرنے کا, وہ تو جن چڑیلیں بھوتوں اور دیو وغیرہ پری وغیرہ کی باتیں ہیں. بقایا یہ اللہ تعالیٰ کے ہے, اللہ تعالیٰ کے جن کہتے ہیں نیک باتیں جو اللہ تعالیٰ کی
साथ साथ ये भी होती रहेंगी اور مجھے امید ہے ہر بہن بھائی کو یہ بات پسند آئے گی اور اچھی لگے گی. باقی ناظرین اب ہمیں اجازت دیں, دوبارہ ہم پھر نئی ویڈیو لے کر آئیں گے آپ کے پاس. اللہ حافظ.